خان کا ڈوگرہ اور تحصیل صفدرآباد میں گندم ذخیرہ کرنے والے آڑتیوں کے خلاف ضلع حکومت نے کریک ڈاؤن کے دوران 40,000 گندم کی بوریوں کو قبضے میں لے کر گوداموں کو سیل کر دیا ہے۔ خانقاہ ڈوگرہ میں اسسٹنٹ کمشنر نعیم اللہ بھٹی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈی سی او شیخوپورہ کی نگرانی میں کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ نعیم اللہ بھٹی یہ کہتے ہیں کہ مختلف علاقوں میں آڑتیوں کے گوداموں پر چھاپے مار کر 40,000 گندم کی بوریاں برامد کر کے 8 گوداموں کو سیل کر دیا گیا، جبکہ گندم کی ذخیرہ اندوزی کرنے پر ہر 2 افراد کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ دیرا اسماعیل خان میں